বৈদিক দিয়ে আছে ডান দিক দিয়ে বৈদুলাজি রহমান দে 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 বৈদুলাজি একটু পিছে আরো করে দাও করে দাও পিছে চলে আমি না দিই ঠিক দেন কথা কি দে নারায় তকবীর নারায় তকবীর রহমান দে ফৌজুলাজি রহমান দে ফৌজুলাজি ¡Gracias!
আরে আধি টাকা আধি টাকা আধি টাকা আধি টাকা देखिए बहुत
किसी के खरे से पढ़ने का तो कोई बात ही नहीं। मुर्शी सूफी हबीब फरवा गामी हम सुनना है वो तो आपको खुलासा कर ही करेगा। अगर मुरीद की ओर जाए तो मुरीद का बना पे आप लोगों तक पहुंचा देना खबर, हम खबर पहुंचा दें, खबर पहुंचा दिए। अगर मुझे के भी मान आना है तो उसकी बात है। ये हम हमीद फरवा गामी हम सुनना है कि मुरीदों के लिए कह रहे हैं। सभी के ऊपर अगर असंतो लग जाए, हुक्मन के माने मोहब्बत, और मोहब्बत हुक्मन के ऊपर अगर सभी लग जाए तो बहुत सख्त मोहब्बत हो गया, और सभी के ऊपर अगर असंतो लग जाए तो बहुत टूट टूट मोहब्बत हो गया। वो बंदा खुदा के बाप को भूल जाएगा, वो बंदा खुदा नहीं।
मसले के ना करने वाले ही को आगे हमीद फरोहा का मरीज हम
أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله فَلِلَّهِ الْحَمْدُ فَلِلَّهِ الْحَمْدُ
مگر رحمت واسطے تمام عالم
الا مبشرا ونذيرا الا مبشرا ونذيرا مگر بھیجا ہم نے تجھ کو صاف قرآن شریف کے بشارت دینے والا اور ڈرانے والا ہے محمد مگر بھیجا ہم نے تجھ کو صاف قرآن شریف کے بشارت دینے والا اور ڈرانے والا یا ایھا النبی یا ایھا النبی اے نبی اے محمد اے میرے قرآن پڑھنے والے رسول اے نبی اے محمد اے میرے علم غیب جاننے والے رسول اے نبی اے محمد اے میرے قرآن تفصیل بیان کرنے والے رسول اے نبی اے محمد اے میرے قرآن کے رضا مندی والے رسول انا رسلناک تحقیق بھیجا ہم نے تجھ کو اے محمد تحقیق بھیجا ہم نے تجھ کو شاہدوں گواہی دینے والا اے محمد ساتھی دینے والا آمین اللہم آمین والحمدللہ والحمدللہ اور سب تعریف واسطے اللہ کے ہے اور سب پاکی واسطے اللہ کے ہے اور سب بڑائی واسطے اللہ کے ہے کہ اللہ محمد کے صورت وجود میں بشارت دینے والا اور ڈرانے والا صاحب ہے کہ اللہ محمد کے صورت وجود میں قرآن پڑھنے والا اور ڈرانے والا صاحب ہے والحمدللہ سب پڑھیے والے اول سے یہی مسلسل میں ہوتے ہوئے آ رہا ہے انشاءاللہ ہمیشہ ہی یہ تلاوت ہوتے ہوئے رہے گا یہ تلاوت وہ تلاوت ہے کہ مرا ہوا دل کو ایمان سے بھر دینے والا یہ سنا جس کا دل مر گیا ہے جنگ نہ کیا ہے اس جنگ سے اللہ تعالیٰ بری کر دے گا اور احمد محمد کے جواب میں اللہ تعالیٰ کا حاجی کر دے گا یہ سورہ سورہ یاسین دکھائی دے رہا ہے میں سورہ یاسین پڑھ رہا ہے یہ اللہ کی شان ہے اور مدینہ شریف میں سورہ یاسین پڑھنا یہ جناب احمد مجتبی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی شان ہے اور اس شان کو برقرار رکھنے والے ہتھیار شریف میں فروغ کا مری دکھائی دے رہا ہے بات آپ کے حمید فروغ کا مری دکھائی دے رہا ہے یہ شان کو برقرار رکھے آپ نے شاء اللہ ہمیشہ ہی یہ شان برقرار ہی رہنے والا ہے اس مبارک میں جتنے بھی لوگ آئے ہیں سورہ یاسین اگر وہ لوگ سن لیں گے تو وہ لوگ کے دل اللہ تعالیٰ ایمان کی روشنی سے بھر دینے والا پہلا مراد دے گا اس مراد میں آسمان زمین نہیں دکھ رہی دے گا اس مراد میں محمد کی حیات دکھ رہی اس مراد میں انبیاء اولیاء نظر نہ آئے اس مراد میں قرآن شریف کی نزدیک کا حیات ملے گا اندر جلفا کا حیات ملے گا نزدیکی حیات جیسا اللہ تعالیٰ اول میں موسیٰ علیہ السلام کو حیات کیا تھا ویسا آج اللہ آپ لوگ کو لا کے حاضر کیا ہے اس پاک میں موسیٰ کو خضر کے منہ سے حجاز کیا تھا اور آج آپ سب مریدوں کو اللہ تعالیٰ حمید فروا کا ہماری سے حجاز کروا رہا ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم یاسین والقرآن الحکیم یاسین والقرآن الحکیم قسم ہے قرآن حکیم کی
دسم ہے قرآن حکیم کی یاسین قرآن حکیم یاسین قرآن حکیم سید قسم ہے قرآن حکیم کی اب محمد قسم ہے قرآن حکیم کی مر کے تم ایک قوم ہو حد
Hari
بیبیاں کی حضرت محمد وہ اور بیبیاں کی ہو تھی زراعی بھی سار کے ہاتھ کو تک متقی حلقے کیے ہوئے ہو لہو آتو پیا بیج اس کے پھاکے ہاتھ میں بے ہوئے بڑے عمر واسطے ماں یہ تو جو چاہے سلام و کرم سلام کہا جاوے گا میرا بھی رہی رہا مہربان طرف سے وہ تو دلیا ما فرق ہو جائے آج کے دن آئی ہر مجرم آئے جو مجرمو آرام آہب رائکم یا بنی آدم آرام آہب رائکم یا بنی آدم کیا نہیں آہب کیا تھا میں نے تو رف تمہارے آئے بیٹو آدم کے کیا نہیں عہد کیا تھا میں نے تو عرف تمہارے آئے بیٹو آدم کے اللہ تعبد الشیطان اللہ تعبد الشیطان یہ کہنا عبادت کرو تم شیطان کی آئے بیٹو آدم کے یہ کہنا عبادت کرو تم شیطان کی انہ لکم عدو مبین انہ لکم عدو مبین تحقیق روح شیطان واسطے تمہارے دشمن ہے ظاہر ہے بیٹو آدم کے تحقیق روح شیطان واسطے تمہارے دشمن ہے ظاہر وانے بدونی وانے بدونی اور ایک عبادت کرو میری اے بیٹو آدم کے اور ایک عبادت کرو میری حاجا سرا تم مستقیم حاجا سرا تم مستقیم یہی ہے راستی دی ہو ولکہ اللہ علوہ تک کی جو ہے گھبرا کیا جمیندر کسیرہ خیقت بہت کو اپنا تاکر کیا مہمین تھا اپنا تاکر کیا مہمین تھا کہ سمجھے ہاں جائی یہ ہاں جائے نمونہ تھی جہاں میں مجھے کمیوں تھے تو اور تم آتا دی جاتے اس لئے داکھل اس میں ہوں آج کے دیر بیما کندو سوائے تھے تم تو اور تم آتا دی جاتے ہو آج ہم آج کے دن نقصے مہر کریں گے ہم اللہ افواہیم اوپر ان کے کو تکلم کلام کریں گے دین ہاتھوں ان کی عبادت ہاتھوں ادا بھائی دیں گے اور جلوم پاکے ان کے بیما کا اون ساتھ خوشی کے تھے تھی ایک سکون کہا پہ بلا مرسا ہوگا چاہے ہم نے کم اسنا ہوگا نہ پاس کا دل آئے وہ اوپر آپ کو ان کی فتح کو سیادت بتا کے پکڑے گا ایک راہ پانا پر کہا سجیب سے ان دیکھیں گے بلا مرسا ہوگا چاہے ہم نے تم سکر آؤں نے تم سکر دے ان کو اللہ مکان ہوتا ہے اوپر مکان ان کی حکمت ادا بتائیں گے نہیں کر سکے کہ موزے آؤ جو جرنا والا یہ جن انف دی جاویں گے وہ انفے کا فی سورہ کو جاویں گے ومن و امیر جو سکمار دیتے ہیں ہم کسی کو سنہ کو نشار کرتے ہیں پھر خلق بھی پیدائش کے ابلا یا کرتے ہیں تم نہیں سمجھتے وہاں اگر نہ اس رہا میں سکاہ کرنے کو سہر وہاں یہ مغیرہ میں تسے لائے کھر یہ ہوا اللہ جیب نہیں ہوں گو مگر ایک ذکر ہوا قرآن مبین اور اقوان بیان کرنا لہیوں جاتا ہے ناوے تو مرکانہ ہے یا اس رہا کہ ہائی دیتا ہوں یا پہ جو راکی کو اور کافر اوپر کافر ہوتے ہیں اللہم یا رب اللہم یا رب کیا نہیں دیکھا انہوں نے حق محمد کیا نہیں دیکھا انہوں نے اور نہ خلقنا یہ کہ پیدا کیا ہمیں لہوں آسکر کے نیمہ اسی کے ہم نے پتہ کہ پیدا کیا ہم نے اور آئی دینا ساتھ ہاتھ اپنی کا نمان چار پاچھ ہم پر فیلہ واسکر مالک مالک ہے وزر اللہ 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 کیا ہم نے فمیلہ پلد پر پمیرے پر باغ ان سے رکھو ان سواری ان کی ممیرہ باغ ان میں سے یا کوئی کھاتے ہیں ہو بلہو راستے سے یہ اپنی منافع فائدے ہیں وہ مسائل کا پینا ہے افلا یسکرون افلا یسکرون کیا پس تم نہیں شکر کرتے سوار ہو بتا کو تو پکڑا اس نے مندلہ سوال لان کے آرہ پر مابو جاو لان ساتھ کو اتنا مرامت کی جاوے ہو لا یسکرون نہیں لا یا تتوہ نہیں کر سکیں گے نس میں لوگ مرد بھر ان کی بہو مرد جندوں بہو مرد اور موت ان حاضر ہونے والے ہیں اور فلا یا حضرت کا پسنا کب میں ڈالے تجھ کو اے محمد قول ہم قول ان کی نالا مقدیم جاتے ہیں ہمارے یہ سنے جو کچھ باتے ہیں ہمارے یہ آج جو کچھ جائے کرتے ہیں اولم یرالین سانو اولم یرالین سانو کیا نہیں دیکھا اسے انسان نے حق محمد کیا نہیں دیکھا اوہی نسان ہو انہ خلقنا یہ پیدا کیا ہم نے نیم نسبت ایک پانی سے ہو فائدہ ہوا خسیم مبین فائدہ ہوا خسیم مبین پس اس وقت اوہی نسان اپنے را
پھر اس وقت روح انسا اپنے رب سے جھگڑا کرنے والا ظاہر ہے ودر بالنا اور بھول دیا ہے پیدائش اپنی حق محمد اور روح انسان بھول دیا ہے پیدائش اپنی ہے